मक्का मुकर्रमा साल 1979। दुनिया की सबसे मुकद्दस सरजमीन पर अचानक गोलियों की आवाज गूंजती है। खाने काबा के सहन में मुसल्लह अफराद काबिज हो जाते हैं और मुकद्दस हरम खौफ और खामोशी में डूब जाता है। यह लम्हा सऊदी हुकूमत के लिए क़यामत और उम्मत मुस्लिमा के लिए सदमा था। उसी घड़ी फैसला कुन कदम उठाया गया। सऊदी फोर्सेस ने पाकिस्तानी एसएसजी कमांडोज को साथ मिलाकर गैर मुल्की माहिरीन की रहनुमाई से ऑपरेशन शुरू कर दिया। खाने काबा की दीवारों के साए में कई दिन तक गोलियां चलती रहीं, जानें कुर्बान हुई और आखिरकार मुकद्दस हरम को बागियों के कब्जे से आजाद करवा लिया गया। ये वो दिन था कि जब पाकिस्तान और सऊदी अरब का अस्करी रिश्ता नई गहराई तक पहुंचा। एक ऐसा मोड़ जिसने ये साबित किया कि ये ताल्लुक महज सिफारती नहीं बल्कि खून और कुर्बानी से जुड़ा हुआ है। अगले 46 बरसों में पाकिस्तान और सऊदी अरब का ये रिश्ता और गहरा होता चला गया। पाकिस्तानी अकेडमीज में सऊदी फौजी तरबियत लेते रहे, मुश्तरका मशक़ें भी हुईं। माली बहरान में हमेशा रियाज ने इस्लामाबाद को सहारा दिया और खित्ते के तनाव में पाकिस्तान ने अस्करी मुशावरत फराहम की। ये रिश्ता दिफा, मईशत और अकीदत तीनों का संगम था। और फिर आया 17 सितंबर 2025। रियाज के शाही महल में वो कागज मेज पर रखा गया जिसने तारीख का धारा बदल दिया। पाकिस्तान और सऊदी अरब ने स्ट्रेटेजिक म्यूचुअल डिफेंस एग्रीमेंट या SMDA पर दस्तखत कर दिए। ऐलान हुआ एक पर हमला, दोनों पर हमला तसव्वुर होगा। ऐसे मुआहिदे दुनिया में बहुत कम देखने को मिलते हैं और इनमें से भी ज्यादातर अमेरिका या नेटो की छतरी के नीचे हैं। पाकिस्तान और सऊदी अरब का ये कदम अपनी नोयत में मुनफरिद है। ये कोई गैर रस्मी ताउन नहीं रहा, यह अब इदारा जाती, तहरीरी और नाकाबिले वापसी हकीकत है। यही लम्हा आलमी मीडिया ने वाटरशेड मूवमेंट कहा, एक ऐसा मोड़ जिसके बाद खित्ते की सियासत और सलामती हमेशा के लिए बदल गई। ये फैसला किसी एक वाक़ये का फौरी रद्द अमल नहीं बल्कि बरसों की हिकमत अमली और सोच का नतीजा है। खित्ते के बदलते हालात ने रियाज के ऐवानों में ये एहसास पैदा किया कि मुस्तकबिल के लिए ज्यादा जामे और बाहमी ताउन पर मबनी फ्रेमवर्क की जरूरत है। यही सोच वक्त के साथ परवान चढ़ी और मुसलसल मुशावरत के बाद 17 सितंबर 2025 को ये मुआहिदा सामने आया। हालिया अरब समिट में वली अहद मोहम्मद बिन सलमान का मोहतात रवैया इसी तवील सोच का अक्कास था और चंद दिन बाद ये ऐलान इस बात का इजहार कि फैसला बरसों के इर्तकाई अमल का हिस्सा है, ना कि किसी वक्ती रद्द अमल का। रॉयटर्स ने लिखा कि ये एक जामे दिफाई मुआहिदा है जो तमाम फौजी शोबों पर मुहित है। अल जजीरा ने कहा यह दिहाइयों पर मुहित सिक्योरिटी पार्टनरशिप का अगला कदम है, एक वाटरशेड लम्हा जो सऊदी ईरान तनाव और इसराइली जारहियत को मुतासिर करेगा। फाइनेंशियल टाइम्स ने नुमाया किया कि सऊदी अरब और एटमी ताकत पाकिस्तान का दिफाई इत्तेहाद है। ब्लूमबर्ग ने कहा कि यह खित्ते के जियोपॉलिटिकल तवाजुन में तब्दीली का इशारा है। वॉशिंगटन पोस्ट ने साफ कहा कि यह कतर हमले के बाद अमेरिका पर इन्हिसार कम करने की सऊदी हिकमत अमली है। द गार्डियन ने लिखा कि खलीजी रियासतें अमरीकी सिक्योरिटी गारंटीज पर एतमाद खो रही हैं। CNN ने कहा कि यह अमेरिका की कमजोर गारंटीज का नतीजा है और मिडल ईस्ट आई ने इसे अमरीकी नाकामी के बाद सऊदी अरब के नए मुतबादिल की तलाश करार दिया। भारत के लिए यह झटका सबसे भारी था। दिल्ली ने दिहाइयों से सऊदी और इमाराती दरवाजों पर दस्तक दी, सरमायाकारी की, तेल के मुआहिदे किए, बहरी मशक़ें भी की, लेकिन 17 सितंबर ने सब कुछ कुचल दिया। भारतीय वज़ारत ख़ारिजा ने सिर्फ इतना कहा, हम मॉनिटर कर रहे हैं। सीधी जबान में बोलने को कुछ बचा ही नहीं। सऊदी अरब के खिलाफ जबान नहीं खोल सकते और पाकिस्तान के खिलाफ पुराना सख्त बयानियां यहाँ कारगर रही। यही वजह है कि भारतीय मीडिया पर मातम बपा है। इसराइल भी बेचैन है।
ایک ماہ میں 3 بار نیتن یاہو نے پاکستان کا نام لیا۔ حالانکہ براہ راست کوئی تنازع نہیں، مگر تل ابیب جانتا ہے کہ اگر سعودی عرب اور پاکستان کا اتحاد آگے بڑھا تو اسرائیل کی مینوورنگ سپیس سکڑ جائے گی۔ یہی وہ مقام ہے جہاں یہ واضح ہو جاتا ہے کہ اس معاہدے سے سب سے زیادہ براہ راست خطرہ بھارت اور اسرائیل کو ہے۔ بھارت اسرائیلی لابی کے ذریعے پاکستان کو نشانہ بنانے کے منصوبے رکھتا تھا، مگر اب اس کا راستہ رک گیا ہے۔ وہ شاید پاکستان کے میزائل سسٹم پر عالمی پابندیاں لگوانے کی کوشش کرے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ اب دلی کو سوچنا پڑے گا، کیونکہ سعودی عرب کے ساتھ اس کے بڑے تیل اور سرمایہ کاری کے سودے خطرے میں آ سکتے ہیں۔ یہ معاہدہ جارحانہ ڈیزائن نہیں، یہ امن پر مبنی دفاعی فریم ورک ہے تاکہ بڑے تصادم کو روکا جا سکے۔ یہ دراصل بازداری اور روک تھام کی پالیسی ہے۔ اس نے بھارت کے لیے یہ پیغام چھوڑا ہے کہ وہ کسی بھی قدم سے پہلے اپنے معاشی تعلقات اور خطے کے توازن پر ذرا غور کرے۔ اس معاہدے نے ایک اور حقیقت کو بھی اجاگر کیا ہے، ملٹی لیٹرلزم۔ اب فلکرم پاکستان پر ہے۔ مختلف ریاستیں پاکستان کو توازن کا مرکز سمجھ رہی ہیں۔ بھارت اسے ایک بلاک کے طور پر دکھانے کی کوشش کر رہا ہے کہ شاید پاکستان، سعودی عرب، چین اور ترکی مل کر کوئی نیا محاذ کھول رہے ہیں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ یہ بلاک نہیں بلکہ ملٹی لیٹرل کوآپریشن ہے۔ فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی امریکی صدر سے لنچ پر ملاقات اور بعد میں مائنز اور منرلز میں امریکی سرمایہ کاری کا اعلان اس حقیقت کی نشاندہی ہے کہ امریکہ بھی اس تعاون کو معاشی مواقع کے تناظر میں ہی دیکھ رہا ہے، محاذ آرائی کے تناظر میں نہیں۔ یہ معاہدہ صرف عسکری نہیں، یہ معیشت، سیکیورٹی اور انسانی پہلوؤں پر محیط ہے۔ لاکھوں پاکستانی سعودی عرب میں کام کرتے ہیں اور ان کا تحفظ بھی اسی معاہدے کے تحت مزید مضبوط ہوا ہے۔ سعودی ریاست کا اثر و رسوخ بھارت سمیت کسی ملک کو اس تعلق کو آسانی سے چیلنج کرنے سے روکے گا۔ اور یہی نہیں، اس معاہدے نے پاکستان کو ایک ایسا اعزاز دیا ہے جو صرف عسکری نہیں، روحانی اور نظریاتی بھی ہے۔ اب پاکستان حرمین شریفین کے تحفظ کا باضابطہ شریک ہے۔ یہ محض ایک فوجی معاہدہ نہیں بلکہ ایک دینی، اخلاقی اور تاریخی سعادت ہے۔ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سیرت اور سیرت مدینہ کے اصول ہمیشہ پاکستان کے لیے رہنما رہے ہیں۔ پاکستان نے ہمیشہ اسلام، عدل اور مظلوموں کے تحفظ کے لیے قربانیاں دی ہیں۔ یہی جذبہ اب امت کے سب سے مقدس مقامات کے تحفظ کے ساتھ بھی جڑ گیا ہے۔ رب کعبہ نے پاکستان کو اپنے اور اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے گھر کے محافظین میں شامل کر دیا۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ جو قوتیں پاکستان کے خلاف کھڑی ہیں وہ دراصل محافظین حرم کے خلاف صفارہ ہیں۔ چاہے وہ فتنہ ہندوستان ہو یا فتنہ خوارج، دونوں کی اصل دشمنی اسی تقدیر سے ہے کہ پاکستان اب خانہ کعبہ اور روضہ رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا بھی محافظ ہے۔ آج یہ ذمہ داری صرف افواج پاکستان پر نہیں بلکہ پوری قوم پر ہے کہ وہ اپنی طاقت، قربانی اور یکجہتی سے اس مشن کو پورا کرے۔ یہی پیغام ہمارے اسلاف نے دیا تھا کہ ظلم کے خلاف ڈٹ کر کھڑا ہونا ہے اور دین کے مراکز کی حفاظت کرنا ایمان کا تقاضا ہے۔ یہ سب اللہ کی مشیت سے ہوا۔ اس نے پاکستان کو وہ مقام دیا کہ اب وہ حرمین شریفین کی حفاظت میں شراکت دار ہے۔ یہی حقیقت بعض شدت پسند گروہوں کے لیے بھی سوالیہ نشان ہے۔ اگر پاکستان حرمین کا محافظ ہے تو وہ کون سی قوتیں ہیں جو خوارج کو سہارا دے رہی ہیں؟ یہ PTA یعنی افغان حکومت کے لیے بھی ایک سوالیہ نشان ہے کہ وہ فتنہ خوارج کو کیا اب بھی سپورٹ کرے گا۔ 1979 میں پاکستانی فوجیوں نے خانہ کعبہ کو خارجیوں کے قبضے سے آزاد کروایا تھا۔ آج 46 برس بعد وہی تاریخ ایک تحریری معاہدے میں ڈھل گئی ہے۔ یہ پاکستان کے لیے اعزاز بھی ہے، ذمہ داری بھی، اور ایک ایسا پیغام بھی جسے دنیا نظر انداز نہیں کر سکتی۔ 17 ستمبر 2025 ریاض کا دن، تاریخ کا موڑ، سیاست، طاقت اور سلامتی کی سمت اب ہمیشہ کے لیے بدل چکی ہے۔